الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا خالصين لوجهك الكريم. عزیز طالبات اور قابل قدر سامعات، آج انشاءاللہ بفضلہ تعالی ہم درس نمبر 15 پڑھیں گے. درس نمبر 15 پڑھیں گے. الدرس الخامس عشر. دیکھیے یہاں پر جو عربی جملے دیے گئے ہیں پہلے اس کو پڑھتے ہیں. کہا السلام علیکم یا مجید، تم پر سلامتی ہو اے مجید. وعلیک السلام یا حمید، تم پر بھی سلامتی ہو یا وعلیکم السلام یا حمید. من اینا، انا من المدرستی. یہاں پر ایک قاعدہ یہ سمجھیں، من کیا ہے جی؟ حرف جر ہے. اینا کیا ہے؟ اسماء استفہام میں سے ہے. کیا ہے؟ اسماء استفہام میں سے ہے. یہ ایک مبنی اسم استفہام ہے، اسی لیے اس کی اعراب کی حالت چینج نہیں ہو رہی ہے. دیکھیے من حرف جر داخل ہوا، پھر بھی جوں کا تو ہی ہے اینا. ایسا نہیں کہ من حرف جر کے من حرف جر کے داخل ہونے سے وہ کیا ہے؟ جر ہو گیا. تو یہاں پر دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ حرف جر داخل ہونے کی وجہ سے اپنے بعد والے اسم کو جو ہمیشہ مجرور کرتا ہے یہاں پر نہیں ہے. تو یہ اسماء استفہام مبنی ہے، اس لیے کیا ہے؟ حرف جر داخل ہونے کے باوجود بھی وہ اپنی اصل حالت پر ہے. من اینا، انا کہاں سے، من حرف جر ہے نا، کہاں سے. انا من المدرستی، میں مدرسہ سے، یعنی تم کہاں سے ہو یا کہاں تم رہتے ہو. انا من تم کہاں سے آ رہے ہو، ہے نا. من اینا، تم کہاں سے. انا من المدرستی، مدرسہ سے. الی اینا، کہاں تک، یعنی کہاں تک جاؤ گے، ہے نا. الی البیتی، گھر تک. الی اینا، کہاں تک. الی البیتی، گھر تک. ما عندک، تمہارے پاس کیا ہے. ما عندک، تمہارے پاس کیا ہے. عندی کتاب، میرے پاس کتاب ہے. اذالک الکتاب لک، کیا وہ کتاب تیرے لیے ہے یا تیرا ہے. اذالک الکتاب لک، کیا وہ کتاب تیرے لیے ہے. نعم، ہاں. ذالک الکتاب لی، وہ کتاب میرے لیے ہے یا میری ہے، یا کتابی بولنے سے میری ہے، لی میرے لیے. نعم ذالک الکتاب لی. متی امتحانک، تمہارا امتحان کب ہے. دیکھیے یہاں پر بھی اسماء استفہام میں سے ایک اسم استفہام کا استعمال کیا گیا. متا، اینا، کیفا، یہ ساری چیزیں ہیں نا. تو متا امتحانک، تمہارا امتحان کب ہے. اہوا قریب، کیا وہ قریب ہے. اب یہاں پر دیکھیے ہم لوگوں نے مبتدا خبر پڑھا، حرف جار کا استعمال پڑھا،
हरूफ इस्तिफहाम और अस्मा इस्तिफहाम को पढ़ा, है ना, जमाइर को पढ़ा, कभी जमीर मुत्तसिल कभी जमीर मुनफसिल। इन तमाम चीजों को यहाँ पर क्या है, आपको किसी किसी जुमले में क्या है, जमीर मुत्तसिल को इस्तेमाल किया गया है, किसी किसी जुमले में क्या है, जमीर मुनफसिल को इस्तेमाल किया। देखिए अहुआ करीबुन मुनफसिल है, हुआ करीबुन जुदा जुदा है ना जी, क्या वो करीब है। लेकिन मता इम्तिहानु का, तुम्हारा इम्तिहान कब है, यहाँ पर जमीर मुत्तसिल का ले आए। अच्छा, कभी क्या है, अस्मा इस्तिफहाम को दाखिल किए मता लगाकर या आईना लगाकर, है ना। इसी तरह हरफ जर का इस्तेमाल किया गया। तो इन तमाम चीजों का यहाँ पर क्या है, इस्तेमालात को आपको क्या जो गुज़िश्ता असबाक में पढ़े थे, इन चीजों को यहाँ पर क्या इस्तेमाल करके आपको दिखाया गया। चलिए आगे चलिए। ला इम्तिहानी बईदुन जिद्दा, नहीं मेरा इम्तिहान, इम्तिहानी मेरा इम्तिहान। क्या पूछा गया था, इम्तिहानु का तुम्हारा इम्तिहान। यहां पर देखिए वाहिद में पूछा गया, जवाब भी वाहिद में दिया गया। क्या है यहां पर वाहिद, वाहिद हाजिर के जमायर को इस्तेमाल करके, जमीर को इस्तेमाल करके सवाल किया गया, वाहिद मुतकल्लिम से जवाब दिए। मिसाल के तौर पर अगर वहां पर तमाम तालिबात या तमाम तलबा से सवाल होता मता इम्तिहानुकुम, तुम्हारा इम्तिहान कब है, तो यहाँ पर जवाब क्या होता है, इम्तिहानी, नहीं इम्तिहानुना, हमारा इम्तिहान। जब कुम से सवाल होगा तो जो आप भी क्या है, ना से दिया जाएगा। चूंकि यहाँ पर सवाल क्या है, का से है, का वाहिद मुजक्कर हाजिर का, वाहिद मुजक्कर हाजिर के लिए इस्तेमाल किया जाता है इस जमीर को। तो मता इम्तिहान का, तुम्हारा इम्तिहान करीब है, अहुआ करीब, तुम्हारा इम्तिहान कब है, अहुआ करीबुन, क्या वो करीब है, ला नहीं, मता इम्तिहानी बईदुन जिद्दा, मेरा इम्तिहान दूर है, माने बहुत दूर है, बईदुन जिद्दा दूर, बहुत दूर। अ वालिदु का हुना, हा हुना फी हैदराबाद, अ क्या, अ क्या हरूफ इस्तिफाम में से, अ क्या हरफ इस्तिफाम, अ क्या, वालिदु का तुम्हारा वालिद, हा हुना यहाँ, फी हैदराबाद हैदराबाद में है, क्या तुम्हारे वालिद यहाँ हैदराबाद में है, ला हुआ फी मुंबई, नहीं वो मुंबई में है, वह हुना का लहू शुगलुन, और वहाँ उनका काम है, वह हुना का लहू शुगलुन, और वहाँ लहू शुगलुन उनके लिए काम है या उनका काम है। तो ये पूरा सबक आप क्या अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, इसका तर्जमा करेंगे और एराब को समझेंगे, कौन सा किसका कौन सा महल है, कहाँ पर मुब्तदा हो रहा है, कहाँ पर खबर है, कहाँ पर हरफ जर के दाखिल होने से उस क्या उसको जर मिल रहा है। अब देखिए यह हैदराबादा हरफ जर दाखिल हुआ, फिर भी इसको जर क्यों नहीं मिला, समझ रहे ना। इन तमाम चीजों को क्या है आप देखेंगे। चलिए यहाँ पर सवालात में है, देखिए अस्इला, अईना सदीक़ु का, तुम्हारा दोस्त कहाँ है, सदीक़ी फिल बैती या सदीक़ी फिल मदरसती, मेरा दोस्त घर में है या मदरसा में है, कुछ भी आप जवाब दे सकते हैं। कैफा हुआ, वो कैसा है, हुआ तय्यिबुन, वो अच्छा है, हुआ जय्यिदुन भी बोल सकते, वो अच्छा है। अबैतुका बईदुन, क्या तुम्हारा घर दूर है, अबैतुका बईदुन, क्या तुम्हारा घर दूर है। नाम बैती बईदुन, अगर नाम से जवाब देना है तो लिख सकते हैं नाम बैती बईदुन, हाँ हमारा घर दूर है, मेरा घर दूर है। या ला बैती लैसा बिबईदिन, अगर इस तरह आप कर सकते हैं, ला बैती लैसा भी, देखिए यहाँ पर लैसा का इस्तेमाल हो गया, अगर ला में जवाब दे रहे हैं कि हमारा घर दूर नहीं है ना। माँ शुगलो का, तुम्हारा काम क्या है या तेरा क्या काम है, तेरी क्या मसरूफियत है, तेरी क्या मशगूलियत है। माँ शुगलु का,
تیرا کیا کام ہے؟ شغلی میرا کام، آپ لوگوں کا کام کیا ہے؟ پڑھنا. شغلی قراءۃ میرا کام پڑھنا ہے نا. متی امتحانوں کا تمہارا امتحان کب ہے؟ یا تیرا، واحد میں اردو میں تیرا اور تمہارا دونوں استعمال ہوتا ہے، تو یہاں پر ہم لوگ کیا تیرا استعمال کریں گے. متی امتحانوں کا تیرا امتحان کب ہے؟ امتحانی بعید میرا امتحان دور ہے، یا امتحانی بعید جدا میرا امتحان بہت دور ہے، یا امتحانی قریب بھی بول سکتے ہیں، میرا امتحان قریب ہے. ربک ظالم کیا تمہارا رب ظالم ہے؟ رب کا ظالم کیا تمہارا رب ظالم ہے؟ تو یہاں پر لا استعمال کریں گے. لا ربی لیس بظالم نہیں، میرا رب ظالم نہیں ہے. لا ربی نہیں، میرا رب لیس بظالم ظالم نہیں ہے. ادینک اسلام کیا تیرا دین اسلام ہے؟ نعم دینی اسلام ہاں میرا دین اسلام ہے. اہنا اہا ہنا عصیص اہا ہنا عصیص کیا یہاں کنڈا ہے؟ کیا یہاں کنڈا ہے؟ اہا ہنا عصیص کیا یہاں کنڈا ہے؟ نعم ہنا اہا ہنا عصیص ہاں یہاں کنڈا ہے. لیمن ہوا وہ کس کے لیے ہے یا وہ کس کا ہے؟ ہوا للولدی وہ لڑکے کے لیے ہے. ہوا للطالبی وہ طالب علم کے لیے ہے. ہوا للبنتی بھی بول سکتے، وہ لڑکی کے لیے ہے. لمن الارض زمین کس کے لیے ہے یا زمین کس کی ہے؟ الارض کس کے لیے ہے جی؟ للہ اللہ کے لیے. الارض للہ. این لمن الملک ملک کس کے لیے ہے؟ پیدا ہوگی. ٹھیک ہے، آج کا درس ہم یہیں پر اختتام کرتے ہیں، اور آپ لوگوں کے لیے ہوم ورک ہے کہ ترجمہ کرو. یہ جو اردو جملے ہیں ان کی عربی بنانی ہے. اس میں بھی ضمائر کا استعمال ہے. دیکھیں، میرا رب، تیرے پاس، میرے پاس، پھول میرے باغ میں ہے، یہ تمام چیزیں ہیں، ہے نا. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.